सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रिज़र्व सीट्स के लिए केस सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के सामने पेंडिंग था। आज उसमें जजमेंट रिज़र्व हुई है। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह कुछ दिनों में ये जजमेंट अनाउंस होगी। असल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमेशा ये मौक़िफ़ रहा है कि आइन के रूह के मुताबिक आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज़्यादा से ज़्यादा वो सीटें मिल सकती है रिज़र्व जो उसकी जीते हुए सीटों के मुताबिक हो। किसी भी पार्टी को जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें देना डिस्प्रोपोर्शनेट है। ये आइन के रूह की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सख्त हालात में दिसंबर में अपने नामिनेशन पेपर सारे कैंडिडेट के जमा करवाए थे। पाकिस्तान के 859 कंस्टिट्यूएंसी पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 828 कैंडिडेट को टिकट दिए थे। वमेन के लिए भी रिज़र्व सीट के लिए प्रायोरिटी लिस्ट इशू हो चुकी थी। वमेन को कहा गया था कि नॉमिनेशन फॉर्म फाइल करे, उसकी स्क्रूटनी भी होनी थी, लेकिन बदनीयती पे इलेक्शन कमीशन ने वमेन की स्क्रूटनी को 29 तारीख तक दिसंबर तक सरंजाम नहीं दिया था। इंस्टेड इलेक्शन कमीशन ने 29 तारीख को एक नोटिफिकेशन इशू किया कि रिज़र्व सीटों के लिए चाहे वो वमेन हो चाहे वो नॉन मुस्लिम हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इनकी स्क्रूटनी हम 13 जनवरी को करेंगे। और 13 जनवरी वो डेट थी जिसको निशान अलाट होने थे। 13 जनवरी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन रात 11 बजे आया था, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उससे पहले लोगों को आज़ाद कैंडिडेट के निशानात अलाट कर दिए थे। आज कहा जाता है कि सुन्नी इत्तेहाद ने कोई सीट जीती है या नहीं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का चेयरमैन हामिद रज़ा साहब मेरे साथ खड़े हैं। इनके नामिनेशन पेपर पे भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल लिखा हुआ था, सर्टिफिकेट इसका जमा हुआ था, लेकिन जब उनको पता था ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अलाइंस पर है तो अन पर्पज़ बदनीयती पे इसको भी आज़ाद कैंडिडेट का निशान अलाट कर दिया था। जब ये सीटें आईं, इलेक्शन कमीशन के कानून के मुताबिक, रूल्स के मुताबिक, आर्टिकल 51 के मुताबिक आज़ाद इलेक्शन ऑफ निशानात पे जब हम सीटें जीत के आए तो KPK से 91 MPs, नेशनल असम्बली के 85 MNs, पंजाब असम्बली के 107 MPA, सिंध असम्बली के 9 MPA ने विद इन तीन दिन के अंदर जो आइन की रिक्वायरमेंट है उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया। उससे मुतालिक हमने 780 पेजेस के कागज़ात इलेक्शन कमीशन में फ़ाइल किए। इलेक्शन कमीशन ने एक्सेप्ट किया कि इन कैंडिडेट ने कानून और आइन के मुताबिक 3 दिन के अंदर पार्टी ज्वाइन की थी और एक प्रॉपर नोटिफिकेशन इसका इशू कर दिया था। इसके बावजूद कि हमारा हक था कि रिज़र्व सीटें हमें मिले, जिसमें 67 सीटें वमेन की है और 11 सीटें नॉन मुस्लिम की है, वो सीटें हमें नहीं दी गई, जिसकी वजह से हम सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट से हमें उम्मीद है इंशाल्लाह जजेस की जिस तरीके से ऑब्जर्वेशन आई है कि ये इलेक्शन कमीशन के पार्ट पे बड़ी ज़्यादती हुई है, नाइंसाफ़ी हुई है, उन्होंने गैर आइनी गैर कानूनी कार्रवाई की है, इन्होंने आइन के मुताबिक अपनी ड्यूटी सरंजाम नहीं दी। यही रीज़न है कि आज सेनेट भी इनकम्प्लीट है। सेनेट के इलेक्शन इस रिज़र्व सीटों की वजह से आज तक KPK में नहीं हुए। बावजूद इसके कि जब हम असम्बली में कह रहे थे कि जब तक रिज़र्व सीटें कंप्लीट ना हुई हो आप यहाँ भी इलेक्शनें रोक ले, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने इलेक्शनें करवाई थी। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट के 13 जजेस से आज बड़ी खुशी होती कि अगर आज शार्ट ऑर्डर आ जाता, लेकिन जज साहिबान की सवाबदीद है, हमें फिर भी उम्मीद है इंशाल्लाह 2-3 दिन में ये जजमेंट आएगी
اور یہی قانون کے مطابق انشاءاللہ تعالیٰ یہ سیٹیں ہمیں ملے گی. جی پلیز. جی میں اگر کچھ ایڈ کروں اس میں، آج ہماری استدعا عدالت عظمیٰ کے سامنے یہ تھی کہ یہ مقدمہ پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے، یہ کسی کینڈیڈیٹ کا یا کسی سیاسی جماعت کا مقدمہ نہیں ہے. پاکستان کے عوام نے 8 فروری کو جو 2 ٹوک فیصلہ دیا، اس فیصلے کو سلب کرنے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کو حقیر جاننے کی کوشش کی گئی ہے. ہم آج عدالت کے سامنے کھڑے ہیں تاکہ عوام کی جو آواز ہے وہ سنائی دے، وہ ہر ایوان میں سنائی دے، وہ سپریم کورٹ میں سنائی دے اور وہ دیگر ایوانوں میں سنائی دے. ہم عوام کا مقدمہ لے کر آئے تھے کہ جس کو عوام نے ووٹ دیا ہے اس کو پارلیمان میں ہونا چاہیے. خواتین اور غیر مسلم وہی پارلیمان میں آنے کے اہل ہیں جن کا تعلق اس پارٹی سے ہے جس پارٹی کو عوام نے ووٹ دیا. اگر آپ ان سیٹوں کو مال غنیمت سمجھ کر کسی اور جماعت کو دے دیتے ہیں اور پھر اس جماعت کو یہ طاقت دیتے ہیں کہ وہ آئین میں ترمیم کرے، تو یہ پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کے آئینی نظام کے ساتھ ایک مذاق ہوگا. یہ پاکستان کو تاریکیوں میں دھکیل دینے والی بات ہوگی. ہم نے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کی، ہم نے تاریخ کو گواہ بنایا کہ ہم نے یہ نعرہ، ہم نے یہ استدعا عدالت کے سامنے رکھی ہے. عوام کا حق ہم نے عدالت سے مانگا ہے، اب عدالت کا کام ہے وہ اپنا فیصلہ دے. ہم بالکل مطمئن ہیں کہ ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا. پاکستان کی عوام گواہ رہے، آپ گواہ رہنا. بہت شکریہ. جو ہماری ویمن کس طرح ہیں آپ بات کی. تھینک یو جی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آج کا جو کیس ہے وہ اب ریزرو ہو گیا ہے. اللہ کرے کہ ریزرو سیٹس پہ ریزرو فیصلہ جب آئے تو وہ ٹھیک آئے. میں شکریہ ادا کرتی ہوں اپنے بیرسٹر صاحب کا، سلمان اکرم راجہ صاحب کا. انہوں نے پاکستان کی عوام کی آواز پہنچائی اس اعلیٰ عدالت میں، ووٹر کے ووٹ کی جو سینکٹیٹی ہے اس کو اجاگر کیا اور تمام جو ورکر خواتین ہیں ان کی ترجمانی کی ہے. لیکن میں اپنی عدالت سے یہ امید رکھتی ہوں کہ جو پاکستان کی عوام نے جس پارٹی کو مینڈیٹ دیا، جن کو یہ مینڈیٹ ملا ہے کہ وہ اپنی سیٹس ایک جو فارمولا بنایا ہوا ہے الیکشن ایکٹ کے مطابق اس پارٹی کو ملنی چاہیے. سنی اتحاد کونسل کے انڈر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو خواتین ہیں ان کو ملنی چاہیے. تو امید ہے کہ وہ ملے گی. آئین اور قانون کے مطابق جمہوریت کا جو اسپرٹ ہے اس کو ذہن میں رکھا جائے گا، پروپورشن آف ریپریزنٹیشن کو مد نظر رکھا جائے گا. اور یہ یاد رکھیے کہ یہ جو ریزرو سیٹس ہوتی ہیں ہر ممبر اسمبلی کا ایکول ہوتا ہے، اس کا ایکول ووٹ کاؤنٹ ہوتا ہے، اس کے ایکول پارٹیسپیشن ہوتی ہے اور ایکول رائٹس ہوتے ہیں. تو لہٰذا یہ نہیں ہو سکتا کہ عوام جس لوگوں کو، جن نمائندوں کو، جس پارٹی کو ووٹ نہ دے اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ سیٹیں تحفے میں اٹھا کے دے دے. نہ یہ مال غنیمت ہے اور نہ یہ کسی کی مرضی سے تحفے میں دی جا سکتی ہیں. یہ عوام کے جو ووٹ کا رائٹ ہے اور جس کو انہوں نے ووٹ دیا اس کے مطابق پروپورشن آف ریپریزنٹیشن جو اسپرٹ ہے جمہوریت کی، جو اسپرٹ ہے پارلیمنٹری اسٹائل آف ڈیموکریسی کی اور جو اسپرٹ ہے ہمارے آئین کی، اس کے مطابق یہ ملنی چاہیے سیٹس. اور بہترین طریقے سے دلائل دیے گئے اور امید ہے کہ آئین کے جو نقطے ہیں ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس سارے کیس میں جو اتنے مہینے سے یہ چل رہا تھا، عوام کے جو ووٹ کی سینکٹیٹی ہے اس کی پامالی سے اس کو بچایا جائے گا. اور آنے والے وقت کے لیے جو لیجسلیشنز ہونے جا رہی ہیں کسی ایسی پارٹی کو یہ سیٹیں مال غنیمت کے طور پہ نہیں تحفے میں دی جائیں گی جس کو وہ ناجائز طریقے سے استعمال کریں اور عوام کی ایما کے بغیر، عوام کے مینڈیٹ کے بغیر اسمبلیوں میں آ کے اس قسم کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کریں جو نہ عوام کو قابل قبول ہو، نہ کسی جمہوریت کے لیے فائدہ مند ہو اور نہ جمہوری جماعتوں کے کسی حق میں ہو. تو ہماری امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جب بھی آئے گا فیصلہ بہتر فیصلہ ہے.